السلام علیکم دوستو تے بیلیو تے مترو کی حال چال امید ہے تو ٹھیک ہو دوستو میرا نام ہے محمد ناصر سو میرا چینل دے پہ ٹائم پاس ہوندا دوستو فائنلی اسا ٹیسٹ واپس آ گئے تے اے ویلاگ میں سٹارٹ کر دتا اس نیکسٹ تے میں ہن فریش تھی ہاں کھا دھو کے تے ہن میں ذرا ویندا پیا ویلاگ شوٹ کرنا تے اوتے تھن ملسا تے اج نا اسا تقریبا نا سویرے ہاں چھ چھ بنا لیا تقریباً چھ بجے جی اصل نکلے ہاں گھروں تو اصل ولے آئے جی چار بجے درمیان والا سارا وقت میرے ولاگ ویڈیو کے اندر نظر آ رہے اصل اتنے گزارے اکثر جڑا ہے نا وہ مین کوئی نہ کوئی جائیا میں اس ولاگ کے اندر شوٹ کی کیونکہ ٹامک کا علاقہ ہو اتنے اتنے بعد تھوڑی پابندی ہوتی ہے ولاگ بندہ نہیں بنا اس جاتے چلو جی تو میں آخر نیکسٹ اج ولاگ سٹارٹ کر رہے ماں بات کل میری یہ چھٹی بہت دینا تو یونیورسٹی پڑھنے والا بندے ہر روز موقع نہیں ملتا بھائی تو ولاگ بنا روز کا کہنا کہنا بندہ فری ہوتا کیونکہ ہر روز یونیورسٹی کا روز دروز کام ہوتا ہے نا کوئی نہ کوئی بات وہ کرنا ہوتا ہے بندہ روز نہیں کر سکتا چلو میں آخر ولاگ سٹارٹ کرنا چاہ نیکسٹ بھی نا کریں کہ نہیں میرے ولاگ ڈیلی آم لگ ویسے تھوڑے کو کریں نا ہفتے بعد یا نا لوڈو ترائے ترائے لیتے چھوڑ کے اصل یونیورسٹی لائف تھوڑی تو ولاگنگ سٹارٹ کرنا یا یوٹیوب چینل مینج کرنا ہوتا بہت مشکل ہے تو میں آ کے چلو یار اس کراں چ سیکنڈ سورس آف انکم کراں چ یعنی فسٹ ہی ہے ساری ساری کھڑ کے تنخواہ آنیا پہ اب وہ تنخواہ تھا فی الحال چلتے کھلوتے ہیں آج نہ میں آیا ڈبے تقریباً کافی زیادہ لوگ نا وہ کریں بدے جا رہا لائی میں تو بارش والا موسم بھی بڑا کھلا ہے نا یہ تو پیسہ تس وی آئی پی تو اتنے آن کے ڈبا جی ہے نا اس اتنے آ کے نا میں اکثر ولاگ شوٹ کرے نا اتنے نا خاموشی خاموشی ہوتی ہے اگر ویڈیو زیادہ تر تو گھر روح نہیں کیونکہ سارے گھر نہ مال مویشی کوئی نہ کوئی رکھی پہن والدہ میں کہنا کہنا پارٹیسپیٹ کرے نا مگر بھائی اصل تو ہاں سیدھی سادی گل ہے اصل یونیورسٹی لائف میں بس کنٹینیو کی تو ہے گھر کے کام تو بڑا بھائی نہ کریں تو شاید ولاگ کے ڈٹھو سی ٹیسٹ جڑا میں ولاگ بنایا نا ٹیسٹ والا وہ تھوڑا جہا نظر آیا اس نے اتنے گیا سا ہوٹل سے کھانا کھانے بیٹھے تھے اتنے انہیں جو انہیں اٹھ بندہ جو ایک میرا بھائی بھی آئی تو آج کا ولاگ جڑا ہے نا یہ بس میں انٹرو واسطے بنایا پیا جا مین پارٹ ہو سا یہ جا ٹائٹل ہو سی وہ اصل اج میں سلیکٹ کو نہیں کیا وہ بعد سلیکٹ کر سا کیونکہ جا ٹائٹل ہوتا وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ویڈیو واسطے نا تو میں آخر چلو یہ سٹارٹ کریں اچھا کنڈے اتنے پہن تو آج میرا میں آیا تو تھکا پتا میرا کزن جڑے نا دانیال وہ آدھا ہی ویڈیو بناؤں میں آخیا یار آج دی ہوں تو بس تھی ودی بات بنے سوں یہ اتنے یہ جائے میں اتنے بنا ہوں نا تھوڑی جی نا صاف جائے تو نہر آج نا سکی یار نہر بند تھی ہے نا اگے اتنے تھوڑی زیادہ بندی پی نے اتنے بٹ بیڈ جڑے نے یار میں ایک ویڈیو چڑھیا سن آیا بقاعدے میں چار چھوڑی سوری سوری میں چار چھوڑی وہ والی ویڈیو نے جڑ لی نہر چھٹ گئی تو اصل ولاگ بنانے وجہ سے ہوں نہر سکی ہے نا نہر جی سکے تو ڈائریکٹ آ کے تصا اگر لین دیا نا کچھ ہوں جال یا کوئی بھی تصا لین دیا اس بات مچھی زیادہ لگتی ہے تو دیکھ سکتے ہو میں تھوڑا لکھا نا پیک کر کے جڑا ہے دیکھو یہ سارے دیکھو مچھر مچھر آج آئے پہننے اتھلیٹک پاجامہ کافی زیادہ عوام ہے دیکھو اتنی عوام خالی ہے اگے اتنی کون نہیں ہوتی
ਹੁਣ ਮੱਛੀ ਲੱਗਣ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਂਸ ਇਹਨਾਂ ਦਾ। ਮੈਂ ਅਸਲ ਭਾਈ ਅਸਲ ਦੋਸਤੋ ਉਹ ਕਰੇ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰਾ ਇਹ ਮੋਬਾਈਲ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਫਰੰਟ ਸਾਈਡ ਸਾਇਆ ਕੈਮਰਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਅੱਛਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਅੱਛਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੁੱਕ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਕਲ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਅੱਛੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਜੇ ਮੈਂ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਕਰੇਂਦਾ ਨਾ ਇਨ ਕਰਕੇ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਮੈਂ ਕਰੇਂਦਾ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਾਲਾ ਉਸਦੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲਰ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਖਲੋ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਾ ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਜੀਬ ਲੱਗਦਾ ਪਈ ਉਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਾਮ ਚੀਜ਼ ਪਈ ਅਤੇ ਫਰੰਟ ਸਾਈਡ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੋਰ ਹੈ ਇਹ ਦੇਖੋ ਅਤੇ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਦਾ ਇਹ ਹਾਲ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਾਲਾ ਕਾਲਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਪਈ ਉਸਦੀ ਦੋਸਤੋ ਉਮੀਦ ਹੈ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਅਗਰ ਪਸੰਦ ਆਈ ਤਾਂ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਅਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਓਕੇ ਦੋਸਤੋ ਗੁੱਡ ਬਾਏ।